رحم اللہ من کر الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایک نعبد و ایک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. بانیان مجلس دے جملہ مرحومین واسطے، اپنے اپنے مرحومین واسطے لاوارث مومنین مومنات جنہاں دا فاتحہ پڑھن والا کوئی نہیں، سادات تمام مرحومین واسطے تے دھنیالے والو ملت دے شہدا واسطے مشترکہ فاتحہ پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیادہ وقت نہیں، دنیالے والو آج دا دن کسے ذاکر دا محتاج نہیں، منت نہیں، منت ہوں دی کریں دی ہے جے کو پتہ نہ ہو پے. میں سید ہاں تے سید ہون دی حیثیت نال اتنا تا جان دا جو مٹی تے باندھا او ہے جندا نقصان ہوئے. اج غریباں دی تیاری دا نہیں، اج وطن تو او ٹری ہیں جے کو ٹرن دا ڈر نہیں ہے. کر چھوڑو تو دے بس جڑا اتنا مولا حسین آد ہے جڑا ساری تیاری تے نہیں رو سکدا او کو ساری شہادت تے رون دی کوئی حق. سوکھیاں ٹرین علی دیاں دیاں جڑے چپ کر گئے. وطن تو جو ٹریے وہ آخری ادادار تک ایک سوال ہوں دا جواب گھنسا پڑھنا میں ان دے ہی مسائے بیجن دے آسرے تے ٹریے. پر جی بسم اللہ یقیناً معرفت والے لوگ بیٹھے ہو بڑے سامنے. جی بسم اللہ کر ہاتھ کھول بے بابا، ہاتھ کھول بے جڑے ہاتھ بتی بیٹھے ہو. غریباں دی تیاری اتنی سوکھی نہیں. وطن تو جو ٹری ہے دنیالے والو ایک سوال ان دا جواب منگساں تے یقین رکھساں اکھاں دا وضو ہو ویسی جواب منہ چوں نہ نکلا اکھاں چوں موتی بن کے نکل گو سی. وطن تو جو ٹری ہے علی دی دھی تے میرے تو پہلے بزرگ پڑھدا پیا نا اجازت گھنن آئی ہے. جڑے ویلے اجازت ملی ہے کیا کلی ٹری ہے؟ یہ جو 18 بھیراواں دی بہن آئی کوئی گھنن آئے یا کوئی نہ؟ وقت جو تھوڑا ہے دنیالے آلے ہو بھیرا دربار ونجن لگا ہا تے بھیرا کو ٹر دے ویلے آکھا ہے جے تک نہ سیں میں کھڑی رہ سوں. وہ امیر بندہ جو ہے نہیں. جی بسم اللہ کرا جے تک نہ سیں
ਮੈਂ ਖੜੀ ਰਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਫਿਰਾ ਕੋ ਖੜਾ ਹੋਈ ਹਾਂ ਉਹ ਕੋ ਆਖੋ ਹੁਣ ਬੇਸ਼ੱਕ ਲੱਗਾ ਆਵੇ ਜਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬਹਿਰ ਆਵੇ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਵੱਡੀ ਕਸਮ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਭੈਣ ਕੋ ਗਿਣਨ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਭੈਣ ਕੋ ਗਿਣਨ ਵਾਸਤੇ 40 ਹਾਸ਼ਮੀ ਜਵਾਨ ਨਾਲ ਗਿਣਦਾ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਆਂਦਾ ਡਿੱਠੇ ਜਿਤਨਾ ਬਿਮਾਰ ਆ ਬਿਸਤਰ ਬਿਮਾਰੀ ਤੂੰ ਉੱਠੀ ਖੜੇ ਮੌਲਾ ਕਿਉਂ ਤਕਲੀਫ ਕੀਤੀ ਵੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਅਗਲੀ 70 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪੜਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸਾਂ ਸੁਣ ਸੋ ਕਿਵੇਂ ਕਿਉਂ ਤਕਲੀਫ ਕੀਤੀ ਵੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਸੱਡ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਆਦੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਾ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡਾ ਆਕਦ ਹੋਇਆ ਹਾ ਜਦਣ ਹੁਸੈਨ ਮੰਨੇ ਜ਼ੈਨਬ ਕੋ ਵੰਜਣ ਦੇ ਮੌਲਾ ਕੋਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕੋ ਮੁਤਾਲਬ ਹੈ ਈ 70 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਨਿਆਲੇ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਪੜਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸਾਂ ਸੁਣਸੋ ਕਿਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਆਦਿ ਕਿਹੜਾ ਮੁਤਾਲਬ ਹੈ ਦਨਿਆਲੇ ਵਾਲਿਓ ਇਮਾਮ ਅਲ ਹੈਸ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਸੱਟ ਕੇ ਆਦੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਇਹੋ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਗਿਣਨ ਸਾਰੇ ਆਇਓ ਇਵੇਂ ਪੁੱਛਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਜਿਹਦਾ ਸੀਨਾ ਲੁਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮਤ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਯਕੀਨਨ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੌਲਾ ਦੇ ਚੁਣੇ ਆ ਦਾਦਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਗਿਣਨ ਸਾਰੇ ਆਇਓ ਇਵੇਂ ਪੁੱਛਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਆਵੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਮੈਂ ਕੋ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸੋ ਕਿਆ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਜੋ ਅਸਾਂ ਜੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਕਿਉਂ ਬਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਬਾਂਧਾ ਬਾਂਧਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈਏ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਵੱਤ ਰੋਕਵਾਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਪਿੱਛਾਂ ਤੇ ਗਏ ਸਜਾਦ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮੈਨ ਤੂੰ ਵੰਜ ਜੋ ਪੁੱਛਾਵਾਂ ਨੀ ਤੈਂ ਜੀ ਇਹੋ ਕੋਈ ਤਾਂ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਆਧਾਰ ਤੇ ਰੋ ਅਸਾਂ ਜੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੱਲਣਾ ਸਾਡੀ ਮੰਜ਼ਲ ਮੁੱਕ ਵੰਜਣੀ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਹਮੇਸ਼ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਵਫਾ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਉਹਦੀ ਵਫਾ ਦਾ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਜੇ ਵਫਾ ਕੋ ਵਫਾ ਸਿਖਾਈਏ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕੌਣ ਹੈ ਵਫਾ ਕੋ ਵਫਾ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੀ ਮਲਕਾ ਵਫਾ ਅਬਾਸ ਦੀ ਮਾਂ ਉਮੁਲ ਬਨੀ ਬੜੀ ਰੋਂਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਵੈਂਦਾ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਪਈਆਂ ਵੈਂਦੇ ਗਿਣ ਲਈਏ ਅਬਾਸ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪੈ ਨਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਗਿਣ ਲਈ ਅਬਾਸ ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਅਬਾਸ ਸਾਡੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀ ਵੱਤ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਕਬਰ ਤੇ ਰੱਖ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦਰ ਕਰੇ ਸਨ ਕਿਤਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਵੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਿਣ ਸਨ ਅਬਾਸ ਕਬਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੀ ਵੱਤ ਨਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਤਾਂ ਸੁਣ ਤੇਰੇ ਜੀਂਦੀਆਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੈਦ ਕਰੇ ਉਹ ਪਾਕ ਬਤੂਲ ਦੀ ਧੀ ਵੈਸੀ ਨਿਕਲ ਜਨਾਜ਼ਾ ਗੈਰਤ ਦਾ ਦੱਸ ਤੈਡੀ ਕਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿੰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ 70-34 ਸਮਝ ਆਏ ਬੀਬੀ ਆਦੀਏ ਜੇ ਲੜਨ ਕਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਹੋਵੇ ਦੇਵੀ ਰੋਕ ਹੁਸੈਨ ਸਖੀ ਏ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਆਦੀਏ ਬਤ ਦੇਵੇਂ ਅੱਲਾ ਮਰੁਕਈਆ ਕੋ ਇਹ 70 ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਤਮ ਬਤ ਦੇਵੇਂ ਅੱਲਾ ਰੁਕਈਆ ਕੋ ਬਣ ਵੈਸੀ ਆਪ ਐਲੀ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਗਿਆ ਤੇ ਅੰਮਾ ਅਗਰ ਕਹਿ ਮੈਂ ਕੋ ਲੜਨ ਦਿੱਤਾ ਕਯਾਮਤ ਤੱਕ ਇਹਦੀ ਚਾਦਰ ਦਾ ਮੈਂ ਆਪ ਸਾਂਭਣਾ ਇੱਥੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਹਿਲਾ ਲਵ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਇਹਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਕਹਿ ਮੈਂ ਕੋ ਲੜਨ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲੀ ਹੈ ਮਿਲੀ ਹੈ
کربلا دے میدان ہی تسارا تو پہلے اجازت منگی بھی عباس سن دے بیٹھے تے منگن آندا ہا پر جڑے ویلے عباس اجازت منگن آویا حسین کنڈ کر ونیا تے ہکا گال کرے نا تو جینا ہے تے میری کمر مضبوط تو جینا ہے تے میری بھینی دی آس موجود ہے تہاڈا کوئی پتھر دا دل تے نہیں جڑے بھراواں والے بیٹھے ہو وت داڑھی چم کے فرماویں نا تو اے میری فوج دا جرنیل تُو جیندا ہے تا جنگ جانگے جدا تے لہ وجنی ہے وت کوئی مریاں بھیناں دیاں چادراں لٹے سی سینہ ڈکدئی بے شک ماتم نہ کر کوئی مری بیوا دھی دا داج لٹے سی کوئی مری یتیم دھی دے کناں تو دور رہے سی وت لٹ پے وجنی ہے چپ کر کے پچھاں دے وال وجنی پائیں ڈامی دے ڈپار ڈھلن اپنے خیمہ دے نالو گزر ہوئے سے ڈٹھس فضل دی ماں عباس دی زوجہ اپنے پتر فضل کو آ دیے میرا پتر میدان لگا ون کسے دشمن کو لجب درا پوچھنا پوے پوچھا اسا ہونی قافلے چ رہن دے نہیں فضل ماں دا حکم من کے تیار ہوندا پیا پر میں نے ماں دا حکم منے ضرور منے ماں دا حکم مننا واجب ہے بلکہ اوجب ہے ماں دا ہی حکم منے پر ایک منٹ رک ونج میں تیری موجودگی تیری ماں کول پوچھنا چاہنا میرے جیندے نجف دے راہ کیوں ودی پوچھ ہاتھ بن کے آ دیے میری یقین دہانی کرا سکنے تو جینے ایو لفظ سمجھ بڑی یقین دانی کرا سنگنا ہے تو جینا ہے عباس آدھے جینا تا تری سنیے جینا تا ٹر کے آیا کھنا آدھی مولا منے نیاں بولن چلن سنن زندگی دی علامت پر جڑا کچھ میں تری وفات تو واقع ہاں میرے مطابق چار دیاں تو تھی دنیا تے کوئی نہیں عباس آدھے او کیویں ہاتھ بن کے آدھی وقت کائنات جڑیاں زمیناں پیاں واندیاں او کہندی ملکیت عباس ہدے میرے مرشد حسین دی ماں دی ملکیت ہاتھ بن کے آ دیے تسیاں کہندیاں دھیاں بیٹھیاں انہاں لفظاں دی قدر تساں نہ کرے سو تو اللہ جانے کون کرے تسیاں کہندیاں دھیاں بیٹھیاں تو ہی جیندا ہوئے انتظار آ دیاں دیاں چار دیاں دیاں تسیاں ہوئے عباس آدھے میں کو اکبر دا بابا اجازت نہیں دیں گا تیری کیڑی مجبوری ہے کیوں نجف دے راہ دی پوچھ دیا آدھی مالا میں خیمہ چ بیٹھی ہیں آج دلی کوئی قیامت تو گھٹ نہیں یارہ دفعہ حسین دی دھی سکینہ خالی جام چاہ کے میرے کو سوال کریں دیا میرا چاچا نہیں آیا جڑے دھیاں والے بیٹھی ہو آدھی یارہ دفعہ آدھی رہی ہے میں آدھی رہی ہوں جانا نہیں آیا جڈن بارہویں دفعہ آئیے میں اپنے آپ چاکھا ہے سردار دی دھیے ہر ویلے خالی ولاون مناسب نہیں عباس نماز دا ویلا نہ میں قرآن چاہے جڑے ادب دی ذاکری نال پیار کریں دیو رونی لبابا خاتون تے رو کے آدھیے میں بارہ سپارے پڑھن سکینہ چپ کر کے سنیں جدا تیرواں پڑھن لگیاں میرے نال نہیں بولی آسمان تو دیکھ کے آدھیے سچا دن شالا غریب ہی کوئی نہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ اجرکم اللہ سچا دن شالا غریب ہی کوئی نہ بابا جی یہ گلاں ہوندیاں پیاں وقت حسین دی دیو سوال کیتا ہے جن میرا چاچا نہیں آیا ہن عباس قدمہ تے ہاتھ رکھ کے آدھا نوکر حاضر دی آدھی نوکری سرداری والے دعوے ختم پانی اوے لگنا سے جن اصغر تسا مر ویس عباس آدھا تیرا بابا اجازت نہیں دیندا بابے دی دامن تو پہ ون تیرا بابا میں کو ٹورے ٹردا دیکھ کے روے نہیں تو مشک پوا نوکر دا وعدہ پانی آیا تا آسان
میں قدردان لوگوں نے پیا نہیں تہار دی لاش خیمے آئی ہے تیرے ماشکی دی لاش نہ سی آدھی چاچا میں مشک کیویں پواواں اپنا قد دیکھ میری معصومیت دیکھ دنیالے والے او بہ وڈا قد آور جوان ای عباس سن دے بیٹھے ہو دور کعبہ والے گھوڑے تے سوار ہوندا تے جڑا سوار ہو کے گھوڑے تے ٹریا نا تو انج معلوم ہوندا جو کوئی چٹان پئی آندی ہے ان شیعہ سنی دا مشترکہ مجمع سارے مکان دی نیت نہ لے بیٹھے ہو دل لکھے اے سید سمجھ کے معاف چکر ہے جڑے ظاہر بیٹھے ہو میری گواہی دی وے بابا ملنگ شاہ جی سارا تو بلند ترین قد وی عباس دہا تے آج دے دین دی قسم ہے کربلا ونج کے دیکھ قبر اصغر کول وی چھوڑ جہاں دا سینہ لکھدا ہے او بندہ بے شک ماتم لکھ جی بسم اللہ جی بسم اللہ ہزار دفعہ ہزار دفعہ ہزار دفعہ قبر اصغر کول وی چھوٹی کہ سن دے رہن دے او بادو کلم ہوئے ممبر گواہ ادا کرین علماء توڑے ڈر کول نہیں پڑ دے صرف بادو کلم نہیں میں تقسیم ہیں جی میں حسن دا کس جڑے پیچھا بیٹھے ہو تے آلے تک نہیں میرا سنگے مکان چ اے تو سن دے رہن دے او بادو کلم ہوئے تے بھائی جان او مقام بھی مل دے زوار زیارت کر آدھے جتھا عباس دے بازو کلم ہوئے او جا مل دیئے پر آج تک کسے تاریخ اچ نہیں ملدا اے بازو دفن ہیں اے میری عقیدہ دے جملن کہیں کوئی اعتراض نہ ہوئے میں سید ہاں اے میری عقیدہ دے جملن میرا عقیدہ دے بابا ملنگ شاہ جی اندے بازو ای واسطے کلم نہیں دھنیالے آلیو اتنی وفاما اللہ آج حسین دی ماہ دے بازو زمین تے آوانی نہیں دی آج بھی دکھے پاسے آلی میں دوہیں ہاتھ چاہی بدی ہے تے ہاتھاں تے بوسا دے کے آدھی ہے یہ ہاتھ ہے نا جڑی میری زینب دے برکے دے زامن ہے عباس دکھے پاسے آلی ماہ دا وادی قیامت تک نام ہے تیڑا علم جھکن دے سان او بد نصیب بندہ ہے جی سطر تے ہے نہیں نہ ہی تیرے بازو زمین تے آون اج بھی چاہیے اج بھی چاہیے چاچا میں مشک کیویں پواواں ہن اگلا جملہ عباس دی وفات دا بس جلدی دے نال وقت تھوڑے ایندی غربت بہوں ڈھیر ہے وقت بہوں تھوڑے ممبر گواہ ہے میں کو گلا نہیں کیونکہ میں اتنا ہی پڑھنا جتنا میں کو وقت ملے معافی مانگ کے آدھی چاچا میں مشک کیویں پواواں میڈے ہاتھ تیرے موڑنا تک آنے عباس آدھے میں تک آکھے اوکھی تھی میں تا آکھے مشک پکڑ جھکن دے طریقے میں کو ماں سکھا چھو اتنا جھکا انہوں ہاتھ قدمہ تیار رکھے لیس حسین جت کھڑا اتھوں حق لئیے تدی وفا تو صدقے سکینہ میرے آمن تک میرے بھرا کو مشک نہ پواں ڈر گئی بابے دی حقل سن کے ڈر گئی حسین آ جائے ڈر نہیں میں تے کوئی جھنک تا نہیں دتی میں روکے میرے روکن نال اتنا ڈر گئی دیگر ویلے میرے قاتل دیا جھنکا کیویں سس میرے بھرا کو مشک کیوں پی پویندی آدھی بابا میرا اصغر تس ہے حسین آدھے گال تلے تے مک گئی بھرا صرف بھینی کو پیارے ہونے بھراواں کو نہیں بابا ہکو جائیں حسین آدھے وقت سوچ کے ٹور نہ میری دھی تیرا چھ مہینہ دے میرا چونتری سالہ دے مت اپنی دے باویں میری کمر ترٹ ہو جائے حسین چپ عباس ڈٹھے بھی ہن پیو دی چپ کر گئے اندے بعد میری سفارش کوئی نہیں قدمہ تے ہاتھ رکھ گیا دے اگر دھی پیو دیاں گلنا مگئیاں ہوئیں نوکر کوئی اجازت تھے کوئی حج دی گال کرے
حسین آدھے میری 30 سال دی حسرت ہے، آدھے مولا بات میں کو دسو میری عمر کتنے سال، حسین آدھے 34 سال، تواری نوکری حسین آدھے 30 سال، کڈا ہاں کچھ منگم حسین آدھے نہیں، عباس آدھے آج منگا حسین آدھے غریب سمجھئی، بھاویں جو میڈا اکبر لہ گئے، ہاں تا علی دا پتر حکم کر آکھیں تا جبرائیل دا تاج تیرے سر تے رکھ کے ملائکہ دا سردار بنا کے تے کو آسمان تے اڑا چھونا، ہن یہ جملہ غازی دی وفا دا انہاں آئے نکی دی میں کو بڑا دکھ سی، تے کو ملائکہ دا سردار بنا کے آسمان تے اڑا چھونا، فرشتہ آلے پر لا کے قدماں تے ہاتھ رکھ کے آدھے اکبر دا بابا فرشتہ آلے پران دی میں کو لوڑ نہیں، میں دے اپنے یہ ڈو پر ہیک سکینہ دا صدقہ، ہیک اصغر دا صدقہ کر کے میدان بھیج، یا دعا منگ جتا سر رکھی پیاں مر بنیا، حسین آدھے تیری موت منگ کے میں کیوں جیواں، میں تو اویلے دا مر گیا جڑن دی اکبر دی لاش چاہیے، تیرے آزرے تے جیندا ودا تو لہ گیوں، میں کو کوئی نوی مرے سی میں مر وس، یا گلاں ہوندیاں پیاں حسین آدھے میرا ویر میں تے کو نہیں ٹولنا تے کو اوں ٹولنا جے تے کو ٹرن سکھائے، میری سائن آدھی ہے حسین عباس کو میں ٹرن ہے، سیدہ دہا بہن آخری لفظ بی بی آدھی ہندی کیا وجہ ہے، ہن تک جتنے ٹرن تائیں ٹرن، عباس کو میں کیوں ٹورنے، حسین آدھے آلیہ وجہ بھئی نہیں وجہ ہکا ہے، تو اندی زامے نے اے تیڑا زامے نے، بی بی آدھے میں ٹورنے، عباس وقت مٹی تو اٹھی اے میلی وردی لہا، جانے آلے آلے اور نت امتحان دینے ہیں، میں ڈی کو پہلی مجلس نہیں، میں اپنی ذاکری دیبتا دا کیتی ہے، تو آدھی ہیں دوائیں دا بنا ہویا ذاکرہ نیت امتحان نہیں نہیں چھوٹے جو جملے تے میں تو آدھا امتحان گھننے جلے سمجھ رکھ دین تے جلے قدر کریں دین، بی بی آدھیے میلی وردی لہا جنگی وردی پا، باب علی علی زیرہ چا جنگی ہتھیار چا، حسین آدھے سارے نہیں، میرا دل نقصی جائیں بندے ہی ستر تے ہے نہیں جی، بسم اللہ سارے نہیں، تیرے آنکھے تے ونجن دی اجازت ہے، او میں توڑ تک دیکھ سا ہاتھ کتنے ہیں جڑے اللہ پڑھائے بھی ماتم واسطے ہیں، جنگ لڑن دی اجازت نہیں، جیلا مالے عباس تو دیکھ کے فرمینن ہی کو نیزا چھا، دفاع واسطے جنگ نہ کریں، جتنی جنگ تو اتھا کرے سے بدلے بازارا چو بھیڑی کو نیونے پوسنے، سیادہ دے تو اتھا لڑ سے بدلے جی، اے میار ہے نا دوارا جی میں ہون رنے ہو، جانگ نہیں کرنی، عباس جڑے ویلے سنے اے میرے بابے انہاں دے لفظیں، مولا انہاں دے درجات بلند فرما بے، آدھے اکبر دا بابا اگر بدلے آلیا سین کو ڈیونے انوات میری اکھاں تے پٹی بن، وہ نیدے ہی سٹ چھوڑے سے، میں کو گھنوان عمر ابن سعد دے خیمچ حسین آدھے اُت کے ون کرے سن، آدھے مولا اُت ون کے اُکو آگ سن، او ظالم جتنے بدماش سڑنے نی سڑ، جتنا ظلم کرنا وے میڈے تے کار گھنو، اللہ دے نا تے اُکو کچھ نا، ایو اللہ دے میری مجلس دا جڑے قدر دان بیٹھ جی، بسم اللہ اُکو کچھ نا، اُکو کچھ نہ آکھے، ہن دسو سوکھی اجازت ملی اس کیوں بھائی، دریا دے کنارے تے آ کھڑے ایک جملہ عباس دے گھوڑے دی وفا، جڈن پڑھائیں دی غربت ضرور سنے نہ ایندی وفا، جو دنیا دا اعتراض ہے شیعہ قوم حیوان دی پجاری ہے، انہاں کو ڈسی نہ ونجا اسا جھلے نے، انہاں دیاں وفاواں اتنی دریا دے کنارے تے آ کھڑے، فرمیندن تسو سے پانی پی، گھوڑے دا نا ہے اشل، گھوڑا دے میں کو حیوان سمجھئی، عباس آدھے تسا نے
آدھے ضروری پلاونی میری زین تو لے عباس آدھے میرے وزن تو نہیں پی سکتا میں لے میں آدھے مولا تیرے وزن ہے دھرتی نہیں سنبھال سکتی میری تمنا تو ہوں کہڑے ویلے ام البنین دا چن میری زین تے سوار تو میری دین سے آنے میں کوئی نہیں معلوم ہوتا جی میں راہ لے قرآن قرآن دا کوئی وزن نہیں فرمائند پیاسا نے آدھے میں کو ضروری پانی پلاونی میری زین تو لے یہ دریا دا پانی ہے یہ واندا پانی ہے تو بہ کے اتنا وضو چکر میں پانی چپس عباس آدھے گوڑا میں کو توڑ سا میں پانی کو ہاتھ بھی کیویں لاواں اجن حسین دے بال تس ہینا کمار کے آدھے وات میں کو توڑ سا میں کیویں پیواں اجن حسین دا زل جنا تس مر ویسا پانی کو منہ نہ لس ترے مہینے تاریخ پڑھ کے دیکھو واقعہ کربلا تو بعد جوانوں یہ گھوڑا زندہ رہے ترے مہینہ تو بعد جڑن یزید دے تے سواری دی خواہش کیتی تے یزیدی فوجاں دا تعاقب کیتے ایو گھوڑا نہر وچ بڑ کے مر گئے پانی نصف پیتا ہن میرے سنی دوستو میں کوئی ایمان نال لسو اکو چموں کہ نہ چموں عباس آدھے پیندا نہ لے میں مشک بھرنی ہے میں کافی مجلساں تواڈے کول پڑھیاں تے میں جاندا تساں اشارے دی سونی قدر کریندے ہو اگلی ستر تے میں اشارہ کرنے قدر تساں آپ کرنی ہے اتنے اتنے پانی چ وڑ گئے گھوڑا چارے سوں مار کے پانی اڈائس عباس دا ماما سج گئے لباس سج گئے فرمائیں حیوان جو ہیں آدھے حیوان ہاں سوچ نہ کس نہیں عباس آدھے او کیویں آدھے مولا پچھا تے دیکھ نیزے نال نیزے گھوڑے دی گردے نال گھوڑے دی گردے نے تلوار نال تلوار متا تو اکوے جیندا خیمہ تک نہ ونجن دے وین آخری ادادار تک سر چو دیکھو میری طرف میں اشارہ کرنے قدر تساں آپ کرنی ہے گھوڑا آدھے متا تو اکوے جیندا خیمہ تک نہ ونجن دے وین حسین تواڈا ایو سنا ماما خیمچ کتی ویسی سکینہ ای کو نہ پیڑ کے اتنا پانی کڈ گنسی جو اصغر دی پیاس بجھ سینا لکھدئی بے شک ماتم نہ کر کوئی ڈھیر پانی تو نہیں منگدی منگدی تو کچھ پانی ہے دو انگلیاں تر ہو وجنا تو بھرا دے تسے لباں تے لاویا مشک بھریس اے میرے دادے انہاں دے جملن سید فضل حسین شاہ چورنا والے مولا درجات بلند فرمانے او فرمیندے رہندے ہیں مشک بھریس اج تک شیعہ قوم گرویندی یا گال ہے بھری حص پہنچی نس پہلے سجا بازو ہن میں عباس دی غربت سناونی منت نہیں کرنی آدھے اصغر دی ویر کھبا بازو معصوماں دی ویر بازو قلم ہو گئے آ سکہ بچ گئی پانی کو خیمہ تک پہنچاواں گھوڑے تو دیکھ کے فرمائیں جتنا بھج سنگنے ہوں خیمہ تو بھج انہوں اے منظر انہوں حسین دی دی پیو کو لا کے آ دیے میں کو چاچا دکھا حسین آ دے ٹورا ہیوی دیکھ نہیں برداشت نہ کرے سو آ دیے جیڑے رنگی چے دکھا حسین دی کچھ اے معصومہ ڈٹھا ای مونڈے چو رت ای مونڈے چو رت معصومہ دے دی کھڑی ای ہک کمینے تیر مارے عباس دی آس مک گئی مشک کی جان لگے پانی بھی ٹیندا رہے عباس چپ کر کے لے چاچا غلام باس نارے آلا مولا درجات بلند فرماؤنے اے انہاں دا جملہ یاد آ گیا وہ پڑھتے رہندے ہیں اے پانی نہیں بھی ٹیندا رہیا اے عباس دے ساہ مک دے پائے جڑے ویلے چاچے دی جٹھی اس مظلومیت آ دی بابا میڈا مرد ہے مرن دے اپنے کو بچا حسین آ دے اوکھے ویلے آکھئی ہن میری کمر ترٹ گئی ہن میرا بھرا نہیں بچدا میرے بھرا دی مظلومیت دی گواہ بن ون اجن معصومہ دے دی کھڑی ائی ہک کمینے تیر مارے عباس دی سجی اکھ چلا حوصلہ رو رو نہیں بے شک
میں کو ایک سوال دا جواب لیو دنیالے آلیو پیر اچ کنڈا لگ ونے پیر اچ خار لگ ونے کیویں کٹ دیو او آخری ادادار تک میں کوئی اشارہ کر کے دسو ہتھاں نال تے میں تا پہلے دس گیا ایندے دوہے بازو کلام ہے تواڈیاں روندیاں ہوئیں اکھاں دی قسم ہے 70 دفعہ سر کو جھٹکا دتا ہے در دی وجہ تو علامہ غضنفر صاحب زندگی دراز ہونے اور پردے راندن در دی وجہ تو نہیں وجہ کیڑی آئی لاندے ویلے حسین دی غربت احساس کی تس جھٹکے ہی واسطے دتس تیر نکل ونے اگے اکبر دی پرچی چھکے بڑھڑا تھی گیا ہے مدہ میڈا تیر چھکے زینب دا ویر مرن تو پہلے مر اے میارے تو آڈا جی میں ہرنے ہو اے میارے تو آڈا تیر نہیں نکلا زانوں دی ٹیک دے کے عباس تیر کٹے تیر نکل گئے اک شہید ہو گئی اجن حسین دی دی دے دی کھڑی آئی ہک کمینے اڈائی من لوہے دا گرد مارے عباس دے ساری چلے عباس زین تو لتھ ہے چپ جڑے کر گئے اتنا سوکھا لتھ ہے سوکھا لتھ ہے کربلا دے جتنے بھی شہید ہیں جتنے بھی شہید ہیں کوئی گھوڑے دے زین تو انج لتھ ہے کوئی گھوڑے دے زین تو انج لتھ ہے ہک حسن دا قاسم جڑا آدھ انج لتھ ہے آدھ انج لتھ ہے جتنے بھی شہید ہیں کوئی انج لتھ ہے کوئی انج لتھ ہے اندے علم دی قسم ہے جندے بازو نال کوئی نین او انج لتھ ہے انو عباس لتھ ہے انو حسین دی کو لا کے دے ہن تو اپنے دوانج میں اپنے دو بھرا والے بیٹھے ہو بھرا چنگے نام ہی ہوئن بھرا دی موت چنگی نہیں لگ دی حسین دے دوے ہاتھ کمر دے کائے ویلے سجے لڑ ویندا اے کائے ویلے کھبے لڑ ویندا اے حق لا مار کے آدا اے عباس میں کو دسا میں بھیڑی کو کن گھن ونا سیدا دے تو جو لے گئے لاشاں تے ڈاڈا اوکھا گیا ہے پہلی اکبر دی لاش ایڈا سونا پتر ہی ٹر کے نہیں گیا زانو بدانو گیا عباس دی لاش تے زانو بدانو نہیں گیا 130 دفعہ راج چھان پیا ہے عباس کر کے جان پودا ہے یا علی کر کے اٹھی کھڑ دے سیادہ دے میں کو ڈسا میں سکینہ کو کیڑا جواب دیونے بہو آقا بھرا دی لاش دے آئے پہلے ڈاس گیا اے آنکھ زخمی آئی ای آنکھ اچ رات تیرے تے نظر دا کچھ نہ اے سردار دے قدماں دی آڑ سنی اس سمجھے اس متا کوئی دشمن ہوے انعام دے لالچ وچ میرا سر قلم کریں دا ہوے ہولے ہولے آدے بندے خدا بے شک میرا سر قلم کریں رکیں دا نا پر تیری منت کریں نا 5 منٹ کا ٹبے دے نال چپ بائے متا میرا وارساں دا ہوے حسین دے ڈر نا میں بچنا مویا حسین او میری کمر ٹوٹ گئی ہے تیرے مذہب جماعت جائے لے جڑے جوان بیٹھے ہو سیدہ دے ڈر نا میں بچنا مویا حسین آدھے مولا میری مجبوری ہے میرے بازو نال کوئی نہیں جو قدم ہاتھ لاواں یا تعظیم کھڑا ہوا جڑے غازی دی وفات واقف اکھاں چ تیر لگائے
ਖਿਜਰਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਰਾ ਤੂੰ ਮੋਹਤਾਜ ਆ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਏ ਮੈਂ ਕੋ ਮਾਫ ਕਰੇ ਸਯਾਦਾ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਏ ਮੇਰੇ ਤੇ ਗੁਰਬਤ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵਾਜਬ ਆਉਂਦੀ ਏ ਮੈਂ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰੇ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਉਜਰਤ ਦੇ ਅਬਾਸ ਆਦੇ ਕਿਹੜੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਚ ਰਾਤ ਤੇ ਰੇਤ ਪੁਨੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਹੜਾ ਮਸਾਇਬ ਆਉਂਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਏ ਅਬਾਸ ਦਾ ਸਰ ਝੋਲੀ ਚ ਪਈ ਬੈਠ ਆਪਣੀ ਅਬਾ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਤੇ ਰੇਤ ਪੁੰਝੇ ਦਾ ਬੈਠੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੰਗਿਆ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਕੁਝ ਮੰਗ ਅਬਾਸ ਸਾਦਾ ਕੁਝ ਨਾ ਮੰਗਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੋ ਕੇ ਹੁਕਮ ਨੇ ਨਾ ਮੰਗ ਅਬਾਸ ਸਾਦਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਬਣੇ ਨੇ ਵਤ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਖੈਮੇ ਨਾ ਖੇਲ ਵਜੇ ਉਹ ਮੱਤਾ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਨੇ ਸਕੀਨਾ ਕੇ ਤੂੰ ਤਾਏ ਪਾਣੀ ਨੇ ਘਿਨਾਇਆ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਚ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋ ਸੀ ਸਯਾਦਾ ਤੇ ਆਖੀ ਮਨਾਈ ਆਈ ਮਨੇ ਨਾ ਦੁਸ਼ਮਨਾਂ ਦੇ ਤਾਨੇ ਸਨ ਕੋਈ ਆਖਸੀ ਚਾ ਨਹੀਂ ਸੰਗਦਾ ਕੋਈ ਆਖਸੀ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਇਸ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਨੇ ਨਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਆਦੇ ਤੇਰੀ ਰਾਤ ਭਰੀ ਡਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦੀ ਪਈ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਉਜਰਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਲੈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਬਾਸ ਆਦੇ ਕਿਆ ਦੇਵਣ ਜੋਗਾ ਸਯਾਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀ 30 ਸਾਲ ਦੀ ਅਸਰਾ ਤੇ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਕੋ ਫਿਰਾ ਸਨ ਆਦੇ ਫਿਰਾ ਸਡੀ ਤਾਸਨ ਅਬ ਸਡੀ ਬਿਰਾ ਸਡੀ ਦਾ ਹਸਨ ਸਡੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਈ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਗਾਲ ਮਨਾਵਣੀ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਮਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਵਾ ਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਤੱਕ ਮੈਂ ਅਵਾਇਲ ਮਜਲੇ ਸੀ ਚ ਦੱਸ ਗਈਆਂ ਮਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਵਾ ਹੁਸੈਨ ਆਦਮ ਮੈਂ ਡੋਡੇ ਕਾਖੇ ਤਮਾ ਸਰਦੇ ਵਾਂ ਆਖੇ ਤਮਾ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਦੇਵਾ ਅਬਾਸ ਦਾ ਕੌਣ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਲਿਆ ਲਿਆ ਟਿੱਬੇ ਦਿਗੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਯਾ ਮਨ ਵਨੇ ਤਮਾ ਆਈ ਖੜੀਆਂ ਆਦਾ ਕੌਣ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਵਣ ਵਾਲੀ ਹੁਸੈਨ ਆਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਖਮੀ ਮਾਏ ਇਹ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਅਦਾਦਾਰੀ ਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਗੁਰਬਾਤੀ ਜਿਨ ਰੋਸੇ ਕੱਢਣ ਰੋਸੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਪੱਕੀਆ ਛੋੜ ਆਈਆ ਕੱਲ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਤੇ ਸਦਾਇਮ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਬਾਦਲਾ ਕੀਤਾ ਨਾਵੀ ਦੀ ਦਿਗਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਉਮਰ ਬਣੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਲਸੂਮ ਦੀ ਮਾਂ ਉਮਰ ਬਣੀ ਨਬਾਸ ਤੇ ਰੁਕਈਆ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਹਰਾ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਦੀਆਂ ਗਰੀਬ ਸਮਝ ਕੇ ਮੰਨੇ ਸੀ ਮੱਤਾ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਮਨੇ ਦੋਏ ਅਬਾਸ ਦਾ ਮੈਡਾ ਹੁਸੈਨ ਵੀਰ ਸਯਾਦਾ ਦਈ ਜਨਾਕ ਤੂੰ ਆਖ ਮੈਡਾ ਬਚਣਾ ਮੋਇਆ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜੈਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨੌ ਦਫਾ ਬਾਦ ਸੱਡਾਏ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣਾਏ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਨਾਵੀ ਦੱਬਾ ਸੜਨ ਲੱਗੇ ਹੁਸੈਨ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆਦ ਦਿੱਤਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆਉਂਦਾ ਅਬਾਸ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੱਥ ਕਿਤਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਬਣਾਏ ਵੀ ਮਾਤਾ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਈ ਉਹ ਖਵੈਣ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪਿਆ ਸੁਣੇ ਨਾ ਅਬਾਸ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸਯਾਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰ ਚਾਹੀਦਾ ਖੈਮਾ ਦਾ ਦੇਖ ਹੁਸੈਨ ਸਰ ਚਾਹ ਅਬਾਸ ਡਿੱਟਾ ਜ਼ੈਨਬ ਵਾਲ ਖੋਲੀ ਖੜੀਏ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਕੋਈ ਭੈਣ ਸਰ ਚਾ ਆ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰੇ ਵਜਣਾ ਆ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰੇ ਵਜਣਾ ਅੱਲਾ ਮਾਵਣੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਰਵਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੀ ਆਓ
شہن چاہے وفا دے شکل لمخی دیا ہو ایک وین میں موجودگی چ کرے سو زینب دی بہن دا آکھنا ہے روح ٹر گئی ہے چار سال ہو گئے بھین پھراواں دا ذکر کریں اے عباس دا عالم ہے پاکستان دے وچ بابا ملنگ شاہ جی آج بھی دا محرم کو بیٹھے روائے نیاز حسین آج بھی دا محرم کو ماتم ویلے تھی دے جڑن حسین دی شہادت پڑھی دی ایویں نہ شیعہ سنی دوستو تواڈیاں روندیاں اکھاں دی قسم ہے پہلا محرم ہی کربلا پڑے اکی نال ٹائم کربلا ماتم ویلے تھی دے جڑن علم جھڑ پوے اینوں علم جھڑے زینب چادر لہائیے بیبیاں تے دیکھ کے آدیے میں کوئی نہیں ضامن تواڈے پرکیاں دی اولار کوئی خود نگرانے او میں ڈالے گی ہے پرکا ماتم حسین